हालेलुया, खुदावंदा तेरे नाम की ताज़ीम हो। हालेलुया। हम आज एक आपको अभी समझ नहीं लगेगी, लेकिन मैं आपको समझाऊंगा बाद में, ठीक है? आहिस्ता आहिस्ता आपको भी समझाएंगे। 16 तारीख को, बल्कि 15 तारीख की शाम से, जो सितंबर की होगी, पूरी दुनिया में एक ईद मनाई जाएगी जिसे कहा जाता है नरसिंगों की ईद। योम तरुआ, नरसिंगों की ईद उसे कहा जाता है, ठीक है? बाइबल में हर जगह पे मौजूद है। अभी हम देखेंगे बाइबल में, जब हम जाकर इसे स्टडी करेंगे, तो जो जूइश वर्ल्ड है, यानी जो जूज़ हैं, ठीक है, जो मसियानिक्स हैं, वो इस ईद को सेलिब्रेट करते हैं। और आज हम इस चीज़ के बारे में सीखने जा रहे हैं कि इसकी बेसिकली ये है क्या चीज़ है। मतलब हम, ठीक है, हम समझते हैं कि अच्छा चलो मैं आपसे पूछता हूँ, व्हाट इज़ दिस, है क्या ये किस चीज़ से बना होता है, ये है क्या चीज़ है? नरसिंगा है, ये हम जानते हैं, इट्स अ नाउन, इट्स अ थिंग, लेकिन ये है क्या चीज़ है? बेसिकली किस चीज़ से ये बना होता है? सींग होता है, राइट? मेंढे का सींग है, बाइबल में लिखा हुआ है कि मेंढे के सींग को लेना। हम अक्सर देखते हैं, आप भी जानते हैं, हम सब मतलब मूवीज़ हमने देखी हैं, तरह तरह से हमने कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें देखी हुई जिसके बीच में हम अक्सर लेजेंडरी इंस्ट्रूमेंट्स या लेजेंडरी वेपन्स के बारे में हम देखते हैं, हम जानते हैं, थॉर, उसका हैमर, राइट? इसके अलावा और ये सब कुछ बाइबल से लिया गया है। ये सब कुछ बाइबल से लिया गया है, क्योंकि यिर्मयाह में लिखा है, क्या तू नहीं जानता कि मेरा कलाम आग की मानद है और उस थोड़े के मानद जो चकनाचूर होता है? तो ये थोड़ा कहाँ से आया है? ये वहाँ से आया है, राइट? लेकिन जो दुनिया के कल्चर्स हैं, उनके क्या वेपन्स हो, उनके इंस्ट्रूमेंट्स हो, अगर वो लेजेंडरी हैं तो लेजेंडरी हैं, वो एक मिथिकल है, वो एक सोच है, वो एक बिलीफ है, लेकिन उससे क्या होता है क्या नहीं होता, वी डोंट नो। लेकिन ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि दिस थिंग इटसेल्फ इज अ वेपन, राइट? हम सिर्फ जानते हैं कि नरसिंगा फूंका जाता है, लेकिन इसे फूंकने से होता क्या है, राइट? दैट्स व्हाट वी आर गोइंग टू लर्न टुडे। और ये बहुत बड़ा भेद है, जिसके पास, जो नरसिंगों को समझते हैं, जिसके पास, जब खुदावंद ने मुझे भेज दिया तो मैं वाकई एक दफ़ा मुझे समझ नहीं लगी कि हुआ क्या है, क्योंकि हम जानते हैं कि हर एक घुटना खुदावंद के नाम से, खुदावंद यीशु मसीह के नाम से झुक जाएगा, लेकिन हर एक चीज़ जो खुदावंद ने पैदा की है, बनाई है, उसके पीछे एक मकसद है, उसके पीछे एक खुदावंद का एक पर्पस है, और इसका पर्पस जो है वो हम देखने जा रहे हैं, राइट? बाइबल में हम देखते हैं, इसे इब्रानी ज़ुबान में शोफर कहा जाता है, और इसे बड़ी जगहों पे इस्तेमाल किया गया। और अगर आप पूरी बाइबल को देखें तो आप शुरू से लेकर आखिर तक आप इस चीज़ को देख सकते हैं। जो नरसिंगा था वो जब नया चांद शुरू होता है, यानी जो बिब्लिकल कैलेंडर्स जो थे, उसके ऊपर जब ईदों का ऐलान किया जाता था, जब एक नया महीना जब शुरू होता था, तो इसे साउंड किया जाता था। जिस तरह नरसिंगों की ईद है, जब हम इस पे देखेंगे तो इस पे नरसिंगे फूंके जाएंगे, राइट? फिर इसके बाद, इसके अलावा क्या होता था कि जो बादशाह थे, बादशाह को अनॉइंट किया जाता था, किन से? नरसिंगों से। नरसिंगों के भी काफ़ी टाइप्स है, लाइक दिस इज़ द वन विच इज़ लाइक द फुल साइज, लेकिन एक होता है जो बिल्कुल ही छोटा, वो नर बर्रे का होता है, वो छोटा सींग होता है। ये एक मैच्योर बर्रे का जो था ना, मेंढे का सींग है, इसलिए ये बड़ा है। लेकिन जो छोटा यक साला होता है, उसका बिल्कुल ही छोटा होता है, वो इतना, बिल्कुल मेरे हाथ जितना होता है, इतना होता है सिर्फ, राइट? तो क्या होता था कि जब, जिस तरह दाऊद बादशाह को वो जब मसा किया गया, तो खुदावंद के पाक कलाम के मुताबिक तो क्या किया जाता था? बेटा ये पकड़ो ज़रा। क्या किया जाता था कि अनॉइंटिंग ऑयल को उस जो वो नरसिंगा होता था छोटा, उसके बीच में डाला जाता था, और फिर उसके सर पे वो तेल आता था, फिर उसे मसा किया जाता था, राइट? सो दैट इज़ वन पर्पस। दिखाओ, इसके अलावा हम जानते हैं कि कोई सीना पर जब खुदावंद, हम देखते हैं, बल्कि मैं चाहूँगा कि आप अपनी वो बाइबल निकालें, और हम इसमें थोड़ा बहुत, हम कुछ चीज़ों को हम पढ़ते हैं, मुतालिया भी करते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा रेफरेंसेस हैं, लेकिन मैं कुछ चीज़ों को नहीं, मैं रेफरेंसेस में नहीं जाऊँगा, टाइम बहुत लग जाएगा। तो कोहे सीना पर क्या होता है कि खुदावंद जब डिसेंड करते हैं कोहे सीना पर, तो वहाँ लिखा है कि जो आग थी और जो धुआं था वो था, और नरसिंगे की जो आवाज़ थी वो बुलंद होती जा रही थी। खरूज 19वां बाब 16 से 16वीं आयत पढ़ें, इसके बाद 19वीं आयत साथ ही आप पढ़ दें।
اور ایک کوئی اور نکالے خروج اس کا 20واں باب اسی کے بعد ہے, اس کی 18 سے 20 آیت کوئی اور پڑھ دے. آج پہلے 19واں باب 16 آیت پھر 19ویں آیت. آپ پڑھیں. جب تیسرا دن آیا تو صبح ہوتے ہی بادل گرجنے اور بجلی چمکنے لگی اور پہاڑ پر کالی گھٹا چھا گئی اور کرنا کی آواز بہت بلند. کرنا, دس از کرنا, اسے بھی کہا جاتا ہے کرنا. جی, اور سب لوگ ڈیروں میں کام تھے. 19ویں آیت. اور جب کرنا کی آواز نہایت بلند ہو گئی تو موسیٰ بولنے لگا اور خدا نے آواز کے ذریعہ سے اسے جواب دیا. آمین. ہاللیلویہ. 20واں باب 18 سے 20 آیت پڑھ دیں. لوگوں کا ڈرنا. اور سب لوگوں نے بادل گرجتے اور بجلی چمکتے اور کرنا کی آواز ہوتے اور پہاڑ سے دھواں اٹھتے دیکھا, اور جب لوگوں نے یہ دیکھا تو کانپ اٹھے اور دور کھڑے ہو گئے اور موسیٰ سے کہنے لگے, تو ہی ہم سے باتیں کیا کر اور ہم سن لیا کریں گے, لیکن خدا ہم سے باتیں نہ کرے تا نہ ہو کہ ہم مر جائیں. موسیٰ نے ٹھیک ہے, رائٹ. سو ہم یہاں کیا دیکھتے ہیں کہ خداوند کوہ سینا پر آئے ہیں اور آواز جو تھی کرنا کی اتنی بلند ہو گئی کہ لوگ ٹیریفائی ہونا شروع ہو گئے, ڈر آنا شروع ہو گیا, خوف آنا شروع ہو گیا. اور بعد میں لکھا ہے کہ اتنی بلند ہو گئی کہ آپ نے بلکہ اس کے اوپر لکھا بھی ہوا ہے کہ لوگوں کا ڈرنا, رائٹ. سو دس تھنگ, یہ ایک ایسا لیجنڈری انسٹرومنٹ ہے کہ یہ لوگوں کو ٹیریفائی کر سکتا ہے. اگر اسے کسی صحیح ٹائم پہ سے بلاسٹ کیا جائے, سو اٹ کین ٹیریفائی پیپل, رائٹ. اٹ کین آلسو ٹیریفائی ڈیمنز. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. اٹ کین ٹیریفائی ڈیمنز, رائٹ. اوکے, اس کے بعد ہم کیا, تو یہی انسٹرومنٹ خداوند کے جو لوگ ہیں, جو بلیورز, انہیں گیدر کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ سب کو اکٹھا کیا جائے, رائٹ. یہ اسے یوز کیا جاتا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح یرو کی دیوار پہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ یرو کے لیے جب انہوں نے وہ کھڑے ہو کر وہاں انتظار کر رہے تھے, یشوا 6 باب اس کی 1 سے 5ویں آیت آپ پڑھ دیں. بلکہ میں ویسے ہی آپ کو بتا دیتا ہوں, ہم سب جانتے ہیں خداوند نے کہا تھا کہ تم 7 مرتبہ اس کے چوگرد کیا کرنا, پھیرا کاٹنا, ٹھیک ہے. اور بعد میں کیا تھا, جو 7واں دن تھا, دیٹ واز سبت. اور سبت پہ خداوند نے کیا کہا تھا کہ نرسنگوں کو پھونکنا اور اس کی دیوار گر جائے گی. سو آور ہنڈرنس وہ اس چیز سے, یسوع کے نام سے سب کچھ ہو جاتا ہے, لیکن ہر چیز کا خداوند نے ایک مقصد رکھا ہے. ہر چیز کے پیچھے ایک خداوند کی ایک ول ہے اس چیز کو کرنے کے لیے. اور وہی چیز ہے کہ جب انہوں نے یرو کی دیوار کو جب گرا دیا صرف اس نرسنگوں کو پھونکنے سے, تو کیا ہوا کہ وہ جو اینمی تھی, جو ان کے دشمن تھے, وہ کیا ہو گئے, پراگندہ ہو گئے, وہ ڈر گئے, رائٹ. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جس طرح یسایہ 58 اور پہلی آیات اگر آپ وہ پڑھ دیں, تو ہم اسی انسٹرومنٹ کو, ہم شوفار کو وہاں دیکھتے ہیں کہ دس از دا آلسو ساؤنڈ آف پروفٹس. یہ نبیوں کی آواز ہے, رائٹ. یہ نبیوں کی بھی آواز ہے. اینڈ دس از آلسو اے ساؤنڈ آف ججمنٹ, کہ جب نرسنگا پھونکا جاتا ہے تو خدا ان کی ججمنٹ وہاں آتی ہے. اگر آپ یسایہ 58 باب اس کی پہلی آیت پڑھ دیں. گلا پھاڑ کر چلا, دریغ نہ کر, نرسنگے کی مانند اپنی آواز بلند کر, اور میرے لوگوں پر ان کی خطا اور یعقوب کے گھرانے پر ہاللیلویہ. سو دس از دا ساؤنڈ آف پروفٹ. نبیوں کی آواز ہے, نرسنگوں کی طرح خداوند نے اسے ڈینوٹ کیا ہے, یعنی ایک وہ ترجیح بخشی ہے. اور اسی طرح خداوند کی ججمنٹ ہے. اور یہ ایک طرح کی خداوند کی الارم کلاک ہے. ان ادر ورڈز, دس از دی الارم کلاک. جب یہ نرسنگا بجے گا اینڈ ٹائمز میں, جب خداوند آئیں گے تو لوگ تیار ہوں گے, رائٹ. ہم تیار ہوں گے تاکہ ہم خداوند کے لیے ہم وہاں تیار ہیں. جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ہم وہ 10 کنواریوں کے بارے میں دیکھتے ہیں, تو کیا ہوا ہے کہ صبح کا شور ہوا. وہ شور کس چیز کا ہے, نرسنگوں کا ہے, رائٹ. سو دس از دی الارم کلاک. خداوند نے آ کے جگا دینا ہے. اسی سو رہے ہوں گے, خداوند نے نرسنگا پھونکنا ہے, اسی اٹھ جانا ہے, رائٹ. سو دس از اے ساؤنڈ آف اے ویک اپ کال. اور اسی طریقے سے یہی جو انسٹرومنٹ ہے, یہ ایک ایج کو یا ایک ایرا کو ختم کرنے کے بعد ایک نئی چیز کے آغاز کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے, رائٹ. بائبل میں نے اکثر یہاں ذکر کیا ہے کہ جو سال یوبلی ہے, میں آج اس کے بارے میں زیادہ نہیں جاؤں گا, لیکن سال یوبلی کیا ہوتا ہے, جوبلی بیسیکلی کہا جاتا ہے یوبلی کو.
اور جوبلی جو ہے عبرانی زبان سے آبویسلی نکلا ہے, اور یوبیل جو ہوتا ہے نا, یوبیل بھی نرسنگا کو ہی کہتے ہیں, یوبیل نرسنگا کو کہا جاتا ہے, رائٹ. تو کیا ہوتا ہے کہ 50ویں سال, مطلب آپ 50 سال گن لیتے ہو, اور 50واں سال جو ہوتا ہے نا یہ خاص سبت کا سال ہوتا ہے, رائٹ. اسے سبیٹیکل ایئر کہا جاتا ہے, اور وہ ہوتا ہے یہ کہ جو پیچھے کے تمام سال گزرے ہوتے ہیں نا اسے اینڈ کرنے کے لیے ایک نیو بگننگ کو وہاں سے سٹارٹ کرنے کے لیے تو شوفر کا استعمال کیا جاتا ہے, نرسنگے کا استعمال کیا جاتا ہے. دس از آلسو اے ساؤنڈ آف ریپینٹنس, کہ جب ہم نے ریپینٹ کرنا ہے تو نرسنگے کی آواز ہے, رائٹ. جب خداوند یسوع مسیح نے آنا ہے تو نرسنگا پھونکا جائے گا. جو خداوند کے لوگ ہیں وہ تو وہ بادلوں پہ اڑ کر استقبال کریں گے, لیکن وہ لوگ بھی ہوں گے جو اس زمین پہ ہوں گے جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کو ابھی تک ایکسیپٹ نہیں کیا. they will be repenting at that time, اور بائبل میں یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے, رائٹ. اور جب ہم اس عید کے بارے میں بات کرتے ہیں, نرسنگوں کی عید میں, تو جو سیکریٹ کیلنڈر ہے بائبل کا, رائٹ, تو یہاں سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں سے بائبل کے مطابق آغاز ہوتا ہے جسے کہتے ہیں ڈیز آف آ, یا اسے کہا جاتا ہے کہ افسوس کے دن, یہ ریپینٹنس کے دن ہوتے ہیں. تو پہلی جو تاریخ ہے, پہلی تشری یعنی 7ویں مہینے کی جو پہلی تاریخ ہے, جب نرسنگوں کی عید ہوتی ہے تو اس کے 10 دن کے بعد جو ہوتا ہے وہ کفارہ کا دن آتا ہے, اور اس وقت خداوند اپنے لوگوں کے لیے کفارہ دیتا ہے. لیکن ہم جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارا جو بدنی کفارہ ہے وہ دے دیا ہوا ہے لہو بہا کے, لیکن ایک روحانی کفارہ جو خداوند نے دینا ہے وہ خداوند کی جب ججمنٹ آئے گی, جب ججمنٹ اس دنیا پہ آئے گی, تب خداوند اپنے لوگوں کا کفارہ دے گا. اور بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ خداوند جو اپنے فرشتوں کو بھیجے گا, اور جو کڑوے دانے, جو اچھے دانے ہیں انہیں کڑوے دانوں سے الگ کیا جائے گا. جو اچھے دانے وہ خداوند کے خطہ میں بھرے جائیں گے, جو کڑوے دانے انہیں آگ کی بھٹی میں جلایا جائے گا. دیٹ از دا ججمنٹ, دیٹ از دی اٹونمنٹ جو خداوند اپنے لوگوں کے لیے دے گا. سو ایٹ دا سیم ٹائم جب خداوند اپنے لوگوں کو اٹون کرے گا, جب خداوند اپنے لوگوں کو اپنے خطے میں جمع کر رہا ہوگا, اسی طرح جو خداوند کی ججمنٹ ہے ان لوگوں پہ جو خداوند کے برعکس چلتے ہیں, جو خداوند کے ساتھ نہیں چلتے, whether they are believers or they are not believers, whether they are وہ دہریے ہو سکتے ہیں, وہ ایتھیسٹ ہو سکتے ہیں, وہ کوئی بھی شخص ہو سکتا ہے, جو خداوند کے برعکس چلتا ہے اس کا کیا ہے, جہاں اٹونمنٹ دی جا رہی ہوگی اسی سائڈ پہ ججمنٹ بھی دی جا رہی ہوگی. ہاللیلویا چرچ. کچھ سمجھ آیا کہ ابھی ویسے ہی بول رہے ہیں ہم, رائٹ. اوکے, سو وٹ ہیپنز وین وی اوپن آور بائبلس, کیا ہم دیکھتے ہیں, وی سی نرسنگے. ہم ہر جگہ پہ ٹرمپٹس دیکھتے ہیں, نرسنگوں کو دیکھتے ہیں ہر جگہ پہ. کیسے؟ جس طرح خاص طور پہ مکاشوہ میں دیکھیں تو ہر جگہ پہ نرسنگے کے بارے میں لکھا ہوا ہے. جس طرح ریولیشن 8 ہے, مکاشوہ 8واں باب ہے, رائٹ. تو ادھر کیا ہے, ٹرمپٹس آف ریولیشن انہیں کہا جاتا ہے, اور وہاں 7 فرشتے ہیں. لکھا ہوا ہے کہ وہ 7 فرشتے 7 نرسنگوں کے ساتھ وہ کھڑے تھے, اور ہر ایک فرشتے کو, میں آپ کو پیرافریز کر کے بتا رہا ہوں کہ ہر ایک فرشتے کو ایک اتھارٹی دی گئی تھی کہ پہلا نرسنگا پھونکنے پہ ایک سرٹن کام وقوع پذیر ہوگا, پھر سیکنڈ, تھرڈ, اور اس طریقے سے چلتا جاتا ہے, رائٹ. سو وی سی دا ٹرمپٹس آف دی اینڈ ٹائمز, رائٹ. پھر اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل میں لاسٹ ڈیز میں ہمیشہ, اگر ہم پولوس کا مطالعہ کریں, اگر ہم ایکٹس دیکھیں, رومنز دیکھیں, تسلیکیوں دیکھیں, ہر جگہ پہ ٹرمپٹس کی بات کی جا رہی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ دس از دا ساؤنڈ آف اے ویک اپ کال, اٹس دا ویک اپ کال, یہ ریپینٹنس ہے, رائٹ. اس کے بعد جو خداوند کے لوگ, جس طرح میں نے پہلے کہا کہ وہ اکٹھے کیے جائیں گے. جو خداوند کی بادشاہت ہے وہ نرسنگا پھونکنے کے ساتھ آئے گی, رائٹ. جو لوگ سو گئے ہیں, جو مر چکے ہیں, جو خداوند میں موئے گئے ہیں, یا جو اس وقت وہ قبر میں ہیں, وہ لکھا ہوا ہے کہ they will rise up, وہ زندہ کیے جائیں گے, رائٹ. اور کیا ہوگا کہ جو خداوند کا نرسنگا ہے اس کے پھونکنے کے ساتھ یہ سب کچھ وقوع پذیر ہوگا, پھونکنے کے ساتھ یہ سب چیزیں وقوع میں آئیں گی. اور خداوند کی جو ججمنٹ ہے وہ ساتھ ہی اس کے ساتھ آئے گی, اور خداوند کے جو فرشتے ہیں وہ نرسنگے پھونک رہے ہوں گے, کیونکہ خداوند اس جگہ پہ موجود ہوگا, اور خداوند اپنے اگین ہر ایک چیز کا مقصد ہے, اور خداوند اس مقصد کو پورا کر رہا ہوگا. اور کیا ہوگا کہ جو نرسنگوں کی عید ہے, دیٹ ول بی دا ٹائم کہ جب نرسنگے کی بھی کاملیت ہوگی, جب نرسنگے کی بھی کاملیت ہوگی. اب میں ابھی جس طرح سال یوبلی کی بات کر رہا تھا, تو سیبیٹیکل ایئر جس کی میں یہ بات کر رہا تھا, اسے ایئر آف جوبلی کہا جاتا ہے.
अब आपको एक फन फैक्ट मैं बताने लगूँ. 2017 में क्या हुआ था, अगर आपको याद हो, यूएस में क्या हुआ था 2017 में? 2017 में, वो 2001 की बात है. लेकिन यू आर वेरी राइट, क्योंकि जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का हुआ था वो भी सितंबर के दौरान हुआ था. एंड इट वाज लाइक क्लोजर टू दीज डेज, क्योंकि खुदावंद ने अपनी जजमेंट जाहिर की थी. लेकिन 2017 में क्या हुआ था? डोनाल्ड ट्रंप बिकेम प्रेसिडेंट. और 2017 ईयर ऑफ जुबली था, वो 50 ईयर्स के बाद जो था, मतलब वो 50वां साल था. और बाइबल की बात गलत नहीं हो सकती. और बाइबल में लिखा हुआ है ना कि 50वें साल, अगर हम बाइबल का मुतालिया करें पुराने अहदनामा के, 50वें साल में नरसिंगे फूंकना, तो ट्रंप सारी मतलब वो अपनी ड्यूरेशन में, उसका नाम देखें ट्रंप है, राइट. और पूरी दुनिया में वो बचता रहा. हालेलुया चर्च, वो बचता रहा. वाकई ये खुदावंद की तरफ से वो बचता रहा. आप लाइक वी कैंट इग्नोर दिस, राइट, कि उसने, राइट, उसका नाम है. और मजे की बात ये, ट्रंप का एक्चुअल नेम जो था वो ड्रम्प था, ड्रम्प, राइट. और वो कोई मतलब आई डोंट नो कोई 40-50 साल पहले उनके ख़ानदान ने चेंज करके उसे ट्रंप किया, क्योंकि बाइबल की प्रोफेसी उसके थ्रू पूरी होनी थी. और वो एग्जैक्टली 50वें साल में वो प्रेसिडेंट बना, यूएस का प्रेसिडेंट बना, और उसका नाम ट्रंप था. दैट्स व्हाई ही कॉल्स, उसे अक्सर लोग जो हैं, जो प्रॉफिट्स हैं, वो ये कहते हैं कि ही इज़ द ट्रंप ऑफ लॉर्ड, कि वो खुदावंद का जो है नरसिंगा है, राइट. और वो वाकई, वो जब वो जिससे भी बात करता था तो वो वाकई बचता था, वो बचता. लोग उससे परेशान होते थे. लोग, यूएस में क्या होता रहा था उधर, क्या उसे कहते हैं, जो उधर एक वॉर चल पड़ी थी, मतलब रिपब्लिकन्स वर्सेस डेमोक्रेट्स, उधर एक वॉर चल पड़ी थी पूरी दुनिया में जो था. लेकिन एक चीज़ है कि चूंकि वो खुदावंद का एक चुनिंदा शख्स था, राइट, बल्कि है अभी भी वो मौजूद है, और खुदावंद करे कि वो नेक्स्ट टाइम भी आए, तो खुदावंद ने उसे बड़े ज़बरदस्त तरीके से इस्तेमाल किया. खुदावंद की जजमेंट ज़ाहिर हुई, लेकिन कोई जंग नहीं हुई. हालेलुया, कोई जंग नहीं बरपा हुई, कोई जंग नहीं हुई उसके दौर में, राइट. सो दैट्स अनदर थिंग कि खुदावंद ने किस तरीके से अपने जो साले युबली है, जो नरसिंगे को है, वो किस तरीके से एक इंसान की लाइफ में उसने पूरा किया. हालेलुया चर्च, हालेलुया. तो खुदावंद के पाक कलाम में लिखा हुआ है कि एक बड़ा नरसिंगा फूंका जाएगा, और खुदावंद अपने लोगों को इकट्ठा करेगा, और जो मुँहे हैं वो जाग जाएंगे, वो उठेंगे. बल्कि सबसे पहले वो उठेंगे. अगर आप पहला तस्लीकियों उसका 4 बाब 16 से 17 आयत पढ़ें, और भाई आप पहला करंथियों उसका 15वां उसकी 51 से 55 आयत आप पढ़ दीजिएगा. पहला करंथियों 15वां बाब 51 से 55 आयत, और पहला तस्लीकियों 4 बाब 16 से 17 आयत, राइट. तो क्या होगा कि खुदावंद यीशु मसीह नरसिंगा फूंकने पर आएंगे और अपने लोगों को जमा करेंगे. और ये वो टाइम होगा जब नरसिंगों की ईद होगी, और उस वक्त इसे फुलफिल किया जा रहा होगा. और जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह की जो फर्स्ट कमिंग थी वो स्प्रिंग फीस्ट के साथ, जो स्प्रिंग में जितनी भी ईदें आती, जिसमें हम ईद फसा को मानते हैं, जिसे हम पहले फलों की ईद को मानते हैं, जिसमें हम शवोत को मांगते हैं, जो ईद पेंतिकोस्त है हम उसे मांगते हैं, और वो पूरी हो रही थी. उसी तरीके से क्या होगा कि जो सेकंड कमिंग है, ये उन्हीं ईदों का फॉल फीस्ट में एक अक्स है, राइट. तो खुदावंद की सेकंड कमिंग इन ईदों में होगी. नाउ आई एम नॉट सेइंग कि खुदावंद कब आएगा, क्योंकि वो बाइबल में लिखा हुआ है कि उस पल के मुतल्लिक कोई नहीं जानता, राइट, सवाए बाप के. हाँ जी, प्लीज पढ़ें. कौन सा? 4 बाब 16 से 17 आयत आप पढ़ते हैं. पहले पहला करंथियों 15 बाब उसकी 51 वर्स से 55 तक. देखो मैं तुमसे भेद की बात कहता हूँ, हम सब तो नहीं सोएंगे मगर सब बदल जाएंगे. और ये कि एक दम में, एक पल में पिछला नरसिंगा फूंकते ही होगा. एक सेकंड, पिछला नरसिंगा. अब ये जरा वो थोड़ी जो ट्रांसलेशन है ना, दैट इज इट्स कॉल्ड द लास्ट ट्रम्पेट. लेकिन वो पिछला इस तरीके से लगता है कि जो गुजर गया है, लेकिन इट मीन्स कि दैट इज द लास्ट ट्रम्पेट, जब वो फूंका जाएगा. जी प्लीज. पिछला नरसिंगा फूंकते ही होगा, क्योंकि नरसिंगा फूंका जाएगा और मुर्दे गैर फानी हालत में उठेंगे और हम बदल जाएंगे. क्योंकि ज़रूर है कि ये फानी जिस्म बका का जामा पहने, और ये मरने वाला जिस्म हयात अब्दी का जामा पहने. और जब ये फानी जिस्म बका का जामा पहन चुकेगा
और ये मरने वाला जिस्म हयात अब्दी का जमा पहन चुकेगा, तो वो कौल पूरा होगा जो लिखा है कि मौत फतह का लुकमा लुकमा हो गई। हालेलुया ऐ चर्च। मौत तेरी फतह कहाँ रही, ऐ मौत तेरा डंक कहाँ रहा। हालेलुया। जी जी बहन प्लीज। हाँ जी, क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ता की आवाज़ और खुदा के नरसिंगे के साथ उतरेगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उसके साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे, ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इसी तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। बस तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया। हालेलुया। तो हम क्या देख रहे हैं कि ये नरसिंगों की ईद की फुलफिलमेंट है, और यहाँ से बेसिकली यहाँ से आगाज़ होगा। आई वुड से कि फुलफिलमेंट इस जगह पे नहीं हो जानी, बल्कि यहाँ से आगाज़ होगा। और खुदावंद के नरसिंगा फूंकने पे, फरिश्तों के नरसिंगा फूंकने पे, उनकी आवाज़ की वजह से क्या होगा कि खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में दोबारा आएंगे, राइट। और अब ये जो यौम तरुबा और जो डेज़ ऑफ ऑ यानी जिन्हें अफसोस के दिन कहा जाता है, इसमें एक ख़ास चीज़ ये है कि हमने अपने आप को हम्बल करना है। सो वी हैव टू हम्बल आवरसेल्व्स। और हमने उस जजमेंट को, क्योंकि अभी हो सकता है इस साल ना हो, हम नहीं जानते कि कब होगा, अगले साल ना हो, उससे अगले साल ना हो, लेकिन जो रेवरेंस है खुदावंद की, उसे हमने अपने दिल में लाजमी रखना है। उसे हमने अपने दिल में लाजमी रखना है कि जो ये अफसोस के दिन है उसमें हमने अपने आप को हम्बल करना है, जब नरसिंगों के बाद है, क्योंकि अभी हमारा वक्त नहीं आया। जब खुदावंद हमारा वक्त लेकर आएगा, जब खुदावंद खुद आसमान पर आएंगे, दैट विल बी आवर टाइम कि जब हम उसमें मज़ा करें, जब हम खुशी करें, जब हम खुदावंद की हजूरी में खुशी से हम उसके सामने आए। लेकिन दिस इज़ द टाइम दैट वी नीड टू बी वेरी सीरियस, क्योंकि यही जो, जिस तरह मैंने पहले बताया कि यही वो दिन है जो हमारी सल्वेशन का बायस बनेगा, और यही वो दिन है जो हमारी जजमेंट का बायस भी बन सकता है। सो वी नीड टू करेक्ट आवरसेल्व्स। हमें अपने आप को, दिस इज़ द टाइम कि हम अपने आप को रिपेंट करें। अगर हम खुदावंद के साथ ठीक नहीं है तो हम अपने आप को वापस, वी कम टू दैट पॉइंट कि जहां हम खुदावंद के साथ ठीक तरीके से चलें, क्योंकि ये दिन आ जाएगा और हमें पता भी नहीं चलेगा, राइट। मैं यूवेल उसके दूसरे बाब, और यूवेल एंड टाइम्स की बड़ी ज़बरदस्त बुक है। यूवेल उसका दूसरा बाब, सिर्फ 3 चैप्टर हैं लेकिन बहुत ज़बरदस्त भेद इसमें लिखे हुए हैं। तो लिखा है यूवेल दूसरा बाब उसकी 11वीं आयत से मैं पढ़ूंगा, 10वीं आयत से। उनके सामने ज़मीन व आसमान कांपते और थरथराते हैं, सूरज और चांद तारीक और सितारे बेनूर हो जाते हैं, और खुदावंद अपने लश्कर के सामने ललकारता है, क्योंकि उसका लश्कर बेशुमार है, और उसके हुक्म को अंजाम देने वाला ज़बरदस्त है, क्योंकि खुदावंद का रोज़े अजीम नहायत खौफनाक है। सो इट्स अ वेरी टेरिफाइंग डे। असी कहने ना, असी खुदावंद आएगा तो असी उठ के बिल्कुल, अगर हमारे काम ठीक हैं तो, बट इट्स अ वेरी टेरिफाइड डे। ये बहुत टेरिफाइंग डे है, ठीक है, खौफनाक है। और बाइबल में बार बार लिखा हुआ है, जिस तरह हमने मुकाशवा में भी पढ़ा है, हमने अक्सर वो पढ़ा है कि जो आसमान और ज़मीन है वो चले जाएंगे, उन्हें जगह नहीं मिलनी, वो लिपट जाएंगे, आसमान और ज़मीन भी डर जाएंगे। दैट्स हाउ टेरिफाइड डे इट इज़। जो लोग खुदावंद के बारे में, जो पाकरू के बारे में गलत बातें करते हैं, ब्राज़ील में, मैं अभी वो नादिया को लास्ट ये कोई 1-2 दिन पहले मैं दिखा रहा था, ब्राज़ील में कार्निवल होता है, अगर आप में से कुछ लोगों को पता हो, राइट। वो 1-2 मूवीज़ में भी उसका वो जिक्र हुआ है, जिसमें वो पूरा वो एक सड़क होती बंद करते हैं, वहाँ वो कार्निवल करते हैं। इस साल उन्होंने सैटेनिक परेड वहाँ की है, और सैटेनिक परेड की है। उसके बीच में उन्होंने, एक शख्स था जिसे उन्होंने यीशु मसीह की एक तरह की वो शबी दी, और बाकी जो थे ना उसके आगे पीछे वो डीमंस और ऐसे वो शैतान थे सारे, उसे ना ऐसे रगेद के लेके जा रहे, मॉक कर रहे थे। इन अदर वर्ड्स वो खुदावंद को मॉक कर रहे थे। द नेक्स्ट डे वहाँ खुदावंद ने ऐसी जजमेंट भेजी, आज तक ब्राज़ील में वैसे फ्लड और वैसा तूफान ही था, राइट नेक्स्ट डे। तो खुदावंद की जजमेंट बड़ी ख़तरनाक है, बड़ी ख़तरनाक है। एज अ बिलीवर, अगर हम, इफ़ यू आर नॉट गोइंग राइट विद द लॉर्ड, तो वी नीड टू रिपेंट, दैट्स द थिंग। अगर हम खुदावंद के साथ, इफ़ यू आर नॉट अलाइंड, वी नीड टू रिपेंट, क्योंकि बहुत खौफनाक है। और आप जाकर देख सकते हैं, यूट्यूब पे देख सकते हैं। जी, ये रेफरेंस अभी लास्ट में क्या था? योएल दूसरा बाब, और उसकी आप ये पूरी योएल की पूरी आप किताब पढ़ें, सिर्फ 3 चैप्टर है, ठीक है। 3 है, आई बिलीव सो, 3 है। अच्छा, हाँ जी, ओके। क्या आगे लिखा है?
لیکن خداوند فرماتا ہے, میں 12ویں آیت سے پڑھوں گا, لیکن خداوند فرماتا ہے اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور گریہ زاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ. That's what we need to do. اور اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ دلوں کو چاک کر کے خداوند اپنے خدا کی طرف متوجہ ہو, کیونکہ وہ رحیم و مہربان, قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے اور عذاب نازل کرنے سے باز رہتا ہے. لیکن یہ ان لوگوں کے لیے جو بلیورز ہیں, جو واقعی خداوند کی بات مان کر اپنے آپ کو درست کریں گے. کون جانتا ہے کہ وہ باز رہے اور برکت باقی چھوڑے جو خداوند تمہارے خدا کے لیے نظر کی قربانی اور تپاون ہو. سیون میں نرسنگا پھونکو اور روزہ کے لیے ایک دن مقدس کرو, مقدس محفل فراہم کرو. ہاللیلویا چرچ. سو اگین ٹرمپٹس اور ڈیز آف آ کی انہی دنوں کے بارے میں یہ بات کی جا رہی, کیونکہ یہ فلفلمنٹ یہاں سے شروع ہو جائے گی. تم لوگوں کو جمع کرو, جماعت کو مقدس کرو, بزرگوں کو اکٹھا کرو, بچوں اور شیرخواروں کو بھی فراہم کرو. آئی ایم گوئنگ ٹو ٹیل یو ون تھنگ. ہم تو اپنے کوئی 20s میں آ کے 30s میں آ کے ہم نے خداوند کو ایکسیپٹ کرنا شروع کیا, ہم نے کچھ کرنا شروع کیا ہے. بٹ یو گائز ول سی, ہمارے بچے 5-6 سال میں خداوند کے بڑے بڑے جلال کو ظاہر کریں گے. اینڈ آئی ایم ٹیلنگ یو, اس بھائی کے ساتھ ایسے ہی آج ہونے لگا ہے. ہی از گوئنگ ٹو ڈکلیئر دا گلوری آف لارڈ, کیونکہ خداوند نے اس کے لیے مجھے کام دے دیا ہے. اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو انوائنٹ ہم. اجازت ہے؟ اجازت ہے؟ اوکے ٹھیک ہے. لیکن میں کیوں اجازت مانگ رہا ہوں؟ خداوند نے جو کہتے ہوتے کرنا ہے, پھر کیوں مانگ رہے ہیں میں؟ یس دیٹس دا رائٹ تھنگ. ٹھیک ہے, تو کیا لکھا ہے جی؟ بچوں اور شیرخواروں کو بھی فراہم کرو, کیونکہ خداوند اپنے جلال کو ظاہر کرے گا. دلہا اپنی کوٹھری سے اور دلہن اپنے خلوت خانہ سے نکلا ہے. what does that mean؟ کہ ہمیں just leave your affairs. ہمارے بہت زیادہ افیئرز ہیں, ہم مورگیج دیتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہم نے جب تک دنیا میں رہنا ہے ہم نے اس چیز کو ہم نے کنٹینیو کرتے رہنا ہے. بٹ وی نیڈ ٹو گیٹ سیریس ود دا لارڈ. کاہن یعنی خداوند کے خادم ڈیوڑی اور قربان گاہ کے درمیان گریہ زاری کریں. ڈیوڑی کہتے ہیں, پورچ کو کہتے ہیں. تو بیسیکلی کیا ہوتا تھا, جو خیمہ اجتماع تھا, جو اس کا گیٹ تھا اور جو قربان گاہ تھی, اس کے بیچ میں ایک سرٹن پوزیشن ہوتی تھی, ایک گیپ ہوتا تھا. تو یہ وہ پورچ بیسیکلی اس کی بات کی جا رہی ہے. اور سامنے قربان گاہ ہوتی تھی, قربان گاہ توبہ کو ظاہر کیا جاتا ہے. تو کیا لکھا ہے؟ کاہن یعنی خدا کے خادم. اٹ از لائک ٹاکنگ اباؤٹ می اور باقی جو یہاں سب لوگ خادمین ہیں, کہ اپنے جو خداوند کی قربان گاہ اس کے سامنے آ کر گریہزاری کرے اور کہیں اے خداوند اپنے لوگوں پر رحم کر اور اپنی میراث کی توہین نہ ہونے دے. ایسا نہ ہو کہ دوسری قومیں ان پر حکومت کریں اور امتوں کے درمیان کیوں کہیں کہ ان کا خدا کہاں ہے. تب خداوند اپنے ملک کے لیے غیرت آئی, تب خداوند کو اپنے ملک کے لیے غیرت آئی اور اس نے اپنے لوگوں پر رحم کیا. اور آپ اسے آگے پڑھ سکتے ہیں. ہاللیلویا چرچ. سو دیٹس ہاؤ اٹ از. یہ اس طریقے سے, اور یہ دن بہت پروفیٹک ہے. دس از دی ایکسٹریم پروفیٹک. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو خداوند کی پہلی آمد ہے اس پہ سب کچھ ہو گیا. نو. اگر بائبل میں پہلی آمد کے متعلق اگر فار ایگزامپل 100 پروفیسیز تھی نا, اگر 100 نبوتیں تھیں, تو سیکنڈ آمد پہ 1000 نبوتیں ہیں. اور کچھ ایسی نبوتیں ہیں کہ جو پارشلی فلفل ہوئی ہیں, لیکن وہ جو فلی فلفلڈ ہوں گی نا, وہ ان دنوں پہ جا کر ہوں گی. رائٹ. سو وی آر جسٹ اسٹک کہ ہم صرف پہلی آمد کو ہم دیکھتے ہیں. رائٹ. ہم ٹھیک ہے, ہم دنیا میں رہتے ہوئے لائک وی سیلیبریٹ کرسمس, وی سیلیبریٹ ایسٹر, بٹ اگین خداوند کو ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. جسٹ لیو اٹ. خداوند کو ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وٹ ہی وانٹس فرام اس کہ ہم خداوند کی حضوری میں آ جائیں. کیونکہ آل دو کہ اگر کرسمس ٹریز, ایسٹر بنیز یہ ہمیں کیوٹ لگتے ہیں, خدا نو کیوٹ نہیں جو لگتے. خداوند کو کیوٹ نہیں لگتے. یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے. اینڈ آئی ایم ناٹ سیئنگ سم تھنگ کہ میں اس چیز کو, جب مجھے یہ سمجھ آئی کہ یار خداوند تو ہم سے کچھ اور چاہتا ہے, ہمیں بتایا کچھ اور گیا ہے لیکن ہم کرتے کچھ اور ہیں, اور خداوند ہم سے کچھ اور چاہتا ہے, تو میں نے چند دن خداوند سے معافی مانگی اس چیز کے لیے کہ خداوند میں اپنی مطلب جب مجھے سمجھ نہیں تھی میں ان چیزوں کو کرتا رہا جو تو نے نہیں کی ہوئی, لیکن جو خداوند نے کہا ہوا ہے وی نیڈ ٹو ڈو دیٹ. رائٹ. اور اسی طرح جو میں نے ہیبرو کیلنڈر کے بارے میں بات کی تھی, دیٹ از گوئنگ ٹو بی, جو بائبل کا کیلنڈر ہے وہ دوبارہ سے ری اسٹیبلش ہوگا, اور ہر ایک چیز جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ خداوند کے اس ہیبرو کیلنڈر کے حساب سے ہوتی ہے. اس ہیبرو کیلنڈر کے حساب سے سب کچھ جو ہوتا ہے وہ اس دنیا میں کیا جاتا ہے. جو اسٹاک ایکسچینج والے ہیں,
جو اسٹاک ایکسچینج والے ہیں ان کے لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہمارے لیے سب سے خطرناک ہو سکتا ہے، آپ جانتے ہو جو اسٹاک میں انٹرسٹڈ ہیں ان کے لیے جو سب سے خطرناک مہینہ ہوتا ہے نا، دیٹ از دا منتھ آف سپٹمبر. وائی؟ کیونکہ خداوند کی جو ججمنٹ ہے نا وہ ہر جگہ پہ ہے، ہر جگہ پہ ظاہر ہوتی ہے، رائٹ؟ اور موسٹ آف دا ٹائم 9/11 کو دیکھ لیں، 9/11 پہ کیا ہوا تھا؟ خداوند کی ججمنٹ تھی. اور اس کے علاوہ اور ایسے بہت سے میں آپ کو وہ بتا سکتا ہوں کہ خداوند کس طریقے سے اپنی ججمنٹ کو ظاہر کرتا ہے. سو وی نیڈ ٹو گیٹ سیریس. ہمیں اس کی ریورنس کو کرنا ہے، ہم نے اس فیئر کو لینا ہے، خداوند کی اس فیئر کو ہم نے لینا ہے تاکہ ہم خداوند کے ساتھ جس طرح خداوند کہتا ہے ہم اس کے ساتھ چل سکیں، رائٹ؟ سو ان اے نٹ شیل ہمیں کیا سمجھ آیا آج؟ میں اپنے کلام کا اختتام کرنا چاہوں گا، بس کچھ چند ایک باتیں میں کروں گا. سو ان اے نٹ شیل ہمیں آج کیا سمجھ آیا؟ نرسنگ کی اہمیت. اوکے، اپنے آپ کو دوسری ڈے آف ججمنٹ کے لیے تیار. بالکل. ویل دیٹ از دی ایکچولی وہی فرسٹ ججمنٹ ہے، ابھی تو ججمنٹ آئی نہیں، رائٹ؟ چھوٹی موٹی خدا ججمنٹ بھیج دیتا ہے، لیکن دیٹ از دی الٹیمیٹ ججمنٹ. جو پروفیسیز ہیں ان کی ملٹیپل فلفلمنٹس ہیں، پہلی آمد پہ بھی ہوگی وہی فلفلمنٹ. بالکل بالکل، رائٹ؟ سو دا فرسٹ تھنگ توبہ. اور توبہ نرسنگے کی آواز بائبل بار بار کہتی ہے کہ وی نیڈ ٹو ریکگنائز دا ورڈ آف لارڈ. سو ریگارڈلیس خداون لوگ آپ کو کہیں کہ یار یہ یہودی ہیں، یہ مسیانک ہیں، یہ فلانے ہیں، یہ ہے، یہ وہ ہے، اگر آپ خداون کے کلام پر عمل کر رہے ہیں اور لوگ آپ کو لعن طعن کر رہے ہیں تو آپ مبارک ہو. دیٹس اٹ رائٹ؟ لوگ آپ کو بے وقوف کہتے ہیں، لیٹ دم سے اٹ. لوگ آپ کو کچھ ایسی باتیں کہتے ہیں کہ جو ناگوار ہیں، جو آپ پسند نہیں کرتے، پریز بی دا لارڈ، ہاللیلویا. تو خداوند نے آپ کو اجر دینا ہے. اٹس ناٹ ان مائی ہینڈس. میرے پاس صرف یہ ہے کہ میں خداوند کا کلام پریچ کروں، اور جس طرح یویل میں لکھا ہے کہ جو خادم ہے وہ کیا کریں، اپنے قوم کے لیے کیا کریں، گریازاری کریں، رائٹ؟ گریازاری کریں. تو یہ میری گریازاری ہے، خداوند کے سامنے تو ہوتی ہے، لیکن آپ سب کو جب میں یہ چیز بتا رہا ہوں، سو دیٹ از دا ریزن کہ ہم خداوند کی طرف لوٹیں. ہاللیلویا. سو نو میٹر وٹ کیا ہو جائے، وی نیڈ ٹو بی ویری اسٹریٹ ود دا لارڈ. اور اپنی زندگیوں میں سے ان چیزوں کو، ان پیگن پریکٹسز کو ہمیں ختم کرنا چاہیے جن کا بائبل میں کوئی ذکر نہیں. کیونکہ اگر آپ مکاشوہ دیکھیں، مکاشوہ کے 2-3 باب میں جہاں کلیسیاؤں کا ذکر ہے تو وہاں بار بار لکھا ہوا ہے کہ مجھے نکیلیوں کی تعلیم سے نفرت ہے. یہ جو سینٹا کلاز، سینٹ نکلس، یہ جہاں سے آئے، یہ وہ ہے، یہ نکیلیوں کی وہ تعلیم جو ہے، اور خداوند ان چیزوں سے نفرت کرتا ہے. سو وی نیڈ ٹو کم آؤٹ فرام دیٹ تھنگ. اور خداوند کی جو فیسٹ ہیں، جو خداوند کی عیدیں ہیں، انہیں اپوائنٹڈ ٹائمز کہا جاتا ہے. انہیں موعد عبرانی میں کہا جاتا ہے، وچ مینز اپوائنٹڈ ٹائمز. اب جب ہماری اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے کہ ڈاکٹر کے پاس جائیں، سو وی ہیو دیٹ ٹائم، اور اس ٹائم کو کوئی اور نہیں لے سکتا. تو اس لیے یہ جو ٹائم ہے یہ خداوند کے، اسے کوئی اور نہیں لے کر جائے گا. اور ہمیں بھی خداوند کے سامنے ان اپوائنٹڈ ٹائمز پہ آنا چاہیے. اور بائبل میں تو یہ لا تھا، لیکن ہم اس لا کو فالو نہیں کرتے، کیونکہ دیر آر ملٹیپل تھنگس کہ وی آر انڈر لا، وی آر ناٹ. وٹ آئی سے، یو ڈونٹ ہیو ٹو بی انڈر لا، یو نیڈ ٹو ڈو اوبیڈینس. ہمیں صرف تابعہ داری کرنی ہے. وی ڈونٹ نیڈ اینی لا. لا اسے دیا جاتا ہے جو لا لیس ہوتا ہے، رائٹ؟ اس کے لیے لا بنایا جاتا ہے. اب یہ جو کینیڈا میں، یو ایس میں جو لاز بنے ہوتے ہیں، جو ڈرائیونگ لاز ہیں اور XYZ لاز ہیں، وہ اس وجہ سے کیونکہ یہاں لوگ جو ہیں وہ لا لیس ہیں. انہیں نہیں پتا ایتھے انہوں نے ہر جگہ سے اسٹاپ سائن لائے ہوتے کہتے کیونکہ لوگ جی نس جاندے نے، رائٹ؟ لوگ بغیر دیکھے وہ کر لیتے. تو یہ لا لیسنس ظاہر کرتی. لیکن جب ہم خداوند یسوع مسیح میں ہیں تب شریعت کا ہم پہ وہ اختیار نہیں ہے، کیونکہ ہمیں شریعت کے ماتحت نہیں چھوڑا گیا، ہمیں خداوند یسوع مسیح کے جو گریس ہے اس کے ماتحت کیا گیا ہے. اور جب گریس میں آپ آتے ہو، اٹ مینس کہ خداوند ہمیں یہ سمجھتا ہے کہ ہم اتنے سمجھدار ہیں کہ ہمیں لا کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں توراہ کی ضرورت نہیں ہے. سو وٹ وی نیڈ ٹو ڈو از اوبیڈینس، ریپینٹنس، اوبیڈینس، خداوند کے کلام کو ماننا، اسے پورا کرنا. دیٹس وٹ وی نیڈ ٹو ڈو. ہاللیلویا چرچ. آخر میں آپ کے سامنے اگر آپ بہن رافیہ احبار اس کا 23واں باب، اس کے 23 سے 25ویں آیت پڑھ دیں. اور علیزور بھائی اگر آپ رومیو اس کا 12واں باب، اس کی 1 سے 2 آیت آپ نکال لیں. 23 سے 25. ہاں جی، 23واں باب 23 سے 25 آیت احبار کا، اور رومیو کا 12واں باب 1 سے 2 آیت. اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، بنی اسرائیل سے کہہ کہ 7ویں مہینے کی پہلی تاریخ
तुम्हारे लिए खास आराम का दिन हो। 7वें महीने की पहली तारीख पहली तारीख खास आराम का हो, यानी दिस इज सैबत, राइट, दिस इज हाई सैबत, ये खुदावन ने मुकर्रर किया है। अब मुझे ये बताएं कि हम में से कौन है जो इसराइल में नहीं है? सभी सब हैं हम, राइट, हम इसराइल के मुल्क में नहीं है, लेकिन वी आर द स्पिरिचुअल सीड ऑफ एब्राहम। तो जो इब्राहिम ने बेसिकली क्या किया था, इब्राहिम तो डरपोक बंदा था, बाइबल पढ़ लो, वो डरदा सी, खुदा तो निगोशिएशन ਉਹਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ बीवी ਨੂੰ ਉਹ ਕੀ ਆਖਿਆ वो मिस्र में गए थे, तो वहाँ आई बिलीव सो मिस्र ही था, राइट, तो वहाँ क्या हुआ था कि जो वो बादशाह था उसने उसकी बीवी को देखा, झूठ बोल पड़ा, कि मेरी बहन है, राइट, हाँ जी, उसकी बहन नहीं थी, उसकी बीवी थी, उसकी बीवी थी, लेकिन उसने झूठ बोला। सो व्हाट टाइम या लेकिन वो रिश्ता ख़त्म हो गया ना, बीवी अब उसकी बन की। इन अदर वर्ड्स, आप उस ईमानदार को देखो जिसे ईमानदारों का बाप कहा जाता है, तो उसने झूठ बोला है, राइट, और लेकिन उसने झूठ खुदावंद से नहीं बोला, ये भी आपने देखना है, राइट। तो खुदावंद को वो उसी वक्त वो ओबीडियंस में रहता था। खुदावंद ने कहा कर तो निकल जा, निकल गया, राइट, जहाँ जहाँ गया खुदावंद उसके साथ रहा। मलके सदक आया तो उसने खुदावंद को क्या किया, उसने दया की थी, अपने उम्दा से उम्दा माल की, ये बात लिखा हुआ। सो दैट इज द ओबीडियंस। तो हमने ओबीडियंस करना। जी आगे पढ़ें। और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कहा कि 7वें महीने की पहली तारीख तुम्हारे लिए खास आराम का दिन हो, उसमें यादगारी के लिए नरसिंगे फूंके जाए और मुकद्दस मजमा हो। तुम उस रोज़ कोई खादमाना काम ना करना और खुदावंद के हजूर आतशीन कुर्बानी गुजराना। हालेलुया। अब मैं आतिशीन कुर्बानी क्या है ये भी मैं आपको बताता हूँ। तो अभी हमारे जो की पॉइंट्स हैं क्या है कि जो पहला दिन है वो ख़ास सब्बत हो, आराम का दिन हो, कोई काम ना करे, सो टेक योर डे ऑफ। और लिखा है कि मुकद्दस महफिल जो है वो क्या है, क्या लिखा है, फराहम करो, राइट। उसमें कोई खादमा सो वी आर गोइंग टू सेलिब्रेट, ये बाइबल का डिक्री है, आई कैंट से एनीथिंग। जो इसमें आना चाहते हैं ज़रूर, दरवाजे हमेशा खुले हुए हैं कि जब हमने वो खुदावंद के लिए आना है, लेकिन जब हमने खुदावंद की ताबियादारी में आना है, देन वी हैव टू जस्ट अपने कानों को बंद कर लें, आंखों को बंद कर लें कि लोग आपको क्या कहते हैं, एंड देन जस्ट सिंपली गो। और आतिशीन कुर्बानी क्या है, अगर आप पढ़ते हैं रोमियो 12वां बाब उसकी पहली से 2 आयत, तो वो बस है भाइयों, मैं खुदा की सॉरी, आतिशीन कुर्बानी, आतिश किसे कहते हैं, आग को कहते हैं, राइट। तो आतिशीन कुर्बानी यानी वो है जो आग की कुर्बानी है, ठीक है। अब इसे हम थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं नए नामे से। जी प्लीज़। बस है भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। हालेलुया। क्या है, जिंदा, अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए कुर्बानी के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। खुदा को पसंदीदा हो। जस्ट नोटिस, राइट, ये आतिशीन कुर्बानी है, ये आतिशीन कुर्बानी है। हमारे पास हैकल नहीं है कि जहां हमने जाके कुर्बानियां करनी है, लेकिन हमने खुदावंद को हाजिर नाजिर जानकर इन चीज़ों को हमने करना है, ताकि हम उन वो जो कुर्बानी, आतिशीन कुर्बानी, हम अपने बदनों की कुर्बानियां उस तरीके से दे सकें। जी प्लीज़। यही तुम्हारी माकबूल इबादत है। हालेलुया। और इस जहां के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। हालेलुया। तो क्या लिखा हुआ है कि जी इस जहां में इस जहां के हम शक्ल ना बनो, हम शक्ल ना बनो, राइट। तो आई डू अंडरस्टैंड कि ऑब्वियसली ये हमारी एक ही हमें लाइफ मिली है और इसमें हमने मौजें करनी है, इसी में हमने सब कुछ करना है, हमें दोबारा नहीं ज़िंदगी मिलनी, राइट। तो एक साइड पे हम एंजॉयमेंट भी करें, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम खुदावंद के लिए क्या कर रहे हैं। आई अंडरस्टैंड कि ये वक्त दोबारा नहीं आना, बट मेक श्योर, क्योंकि इन्हीं दिनों के बाद यू आर गोइंग टू एस्टैब्लिश योर इटर्निटी। अगर हम इन दिनों में ठीक नहीं है, इन दिनों को अगर हम कहते हैं कि लो जी आज सानू एक बारी मिली है तो सारे ही काम कर लो ये, राइट, तो इटर्निटी की गारंटी नहीं है। बाइबल में लिखा हुआ है, बारहा लिखा हुआ है कि जो इवन के बिलीवर भी है ना, वो अपनी सैल्वेशन खो सकते हैं, क्योंकि सैल्वेशन इज जस्ट नॉट अ टैग, यानी कि मत्थे से टैग ला देता है, राइट। दैट इज़ अ प्रैक्टिस कि आपने उस सैल्वेशन को प्रोक्लेम करना होता है ईच एंड एवरी सिंगल डे।
کیونکہ اگر آپ نہیں کرتے تو پھر کیا ہوتا ہے, اگر آپ ایک چیز کی صفائی نہیں کرتے تو کیا ہوتا ہے, ادھر گند پڑ جاتا ہے, رائٹ. تو اسی طرح اگر آپ ایک چیز کو مینٹین نہیں کرتے, سو ہو کین گارنٹی یور سیلویشن ادر دین جیسس کرائسٹ, کون کر سکتا ہے, کوئی بھی نہیں کرے گا, رائٹ. سو آئی انڈرسٹینڈ دس از پریشیس, جو ہماری لائف ہے, جو ہمارے مومنٹس ہیں, یہ ہمیں دوبارہ نہیں ملنے, دیز آر پریشیس, بٹ وی نیڈ ٹو سیک لارڈ فرسٹ, اور بعد میں ان چیزوں کو ہم نے کرنا ہے. پہلے خداوند کی بادشاہی کو ہم نے ڈھونڈنا ہے, خداوند کی بادشاہی کو ہم نے ریکگنائز کرنا ہے. کیونکہ اگر میں آپ سے کہوں کہ جی خداوند کی بادشاہی ڈھونڈ کے دکھاؤ, کتنے جاؤ گے تسی, کیا کرو گے آپ؟ سو دیٹ وہ ڈھونڈنے کی بیسکلی بات ہے کہ وی ہیو ٹو ریکگنائز ہز کنگڈم, کہ اس کی بادشاہت آ چکی ہے, رائٹ. اور جو خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے تو اسے کیا جائے. اور اگین ٹو پریچ دس از دا ٹائم, ٹو ریپینٹ دس از دا ٹائم. خداوند کے ساتھ ٹھیک بنے, خداوند کے ساتھ راست بنے. خداوند راستی اپنے لوگوں کو دیتا ہے, خداوند آپ کو لیڈ کرتا ہے. اینڈ آئی نو دا مومنٹ یو ول اسٹیپ اپ, آپ دیکھیں گے کہ آپ کی لائف میں بھی ایک دم سے کچھ نہ کچھ ایک شیکنگ آ جانی ہے, رائٹ. کیونکہ ابلیس نہیں چاہتا کہ آپ آگے بڑھیں, ابلیس نہیں چاہتا کہ آپ نیکسٹ لیول پہ جائیں, لیکن خداوند آپ کو نیکسٹ لیول پہ لے کر جانا چاہتا ہے. خداوند چاہتا ہے کہ ہم آگے بڑھیں. سو اپنے آپ کا جو کمیشن ہے, جو آپ کا کام ہے, جو آپ کی بلاہٹ ہے, ٹرائی ٹو فلفل اٹ, اسے کرنا شروع کریں, رائٹ. وٹ ایور یو ڈو, ڈو اٹ ناؤ. اس کے بعد ہمیں اور کوئی ٹائم نہیں ملنا. دس از دا ٹائم. ہاللیلویا. آئے ہم سب دعا کریں. ہاللیلویا. خداوند پاک خدا, تیرے نام کی تعظیم, پرستش اور ستائش ہو سب باتوں کے لیے, ہر ایک کام, ہر ایک چیز کے لیے. میرے خداوند پاک خدا, تو جو بھلا ہے, تیری شفقت ابدی ہے, تیری وفاداری پشت در پشت رہتی ہے. ہاللیلویا. لا خورما سندروما شندولو کرما کا زمان تارما شندا سمندولو کرما زینتورما شندا. زائن آپ ادھر آؤ, زائن اسے پکڑو. تو زائن کو آج ہم ordain کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ خدا ان کی طرف سے مجھے یہ میسج آیا ہے, اور زائن کو ہم آج ordain کریں گے. آج سے زائن نرسنگا بجائیں گے, اور یہ بہت بڑی خدمت ہے, رائٹ. اینڈ وین یو ول, جب بھی آپ نرسنگا بجاؤ گے تو یو ول سی کہ ڈیمنز ول ٹریمبل ان دا نیم آف جیزس, ان دا نیم آف جیزس. اوکے, نرسنگا پھونکو. ہاللیلویا. خدا ان کے نام کی تعظیم ہو. گاڈ بلیس یو, گاڈ بلیس یو. تو یہ خداوند نے, یہ بہت بڑی خدمت ہے, یہ چھوٹی خدمت نہیں ہے. جس طرح ہم پرستش کرتے ہیں, کیونکہ جو نرسنگے جن کے پاس ہوتے تھے انہیں واچ مین کہا جاتا ہے, رائٹ. انہیں واچ مین کہا جاتا ہے بائبل کے حساب سے. انہیں وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو بیسکلی کسی چیز کا اعلان کرتے ہیں, اور خداوند نے اس بچے کو یہ خدمت دی ہے, اسے یہ خدمت دی ہے. خوش ہو جاؤ, خوش ہو جاؤ. بہت بہت مبارک ہو آپ دونوں کو. خداوند نے, میں نے پہلے کہا ہے یہ چیز, اینڈ آئی ہیو ڈکلیئرڈ اٹ, اور یہ خداوند کا کلام کہتا ہے, میرے ڈکلیئر کرنے سے بھی نہیں کچھ ہوتا. خداوند نے اپنے لوگوں کو, اپنے بچوں کو, ہمارے جو بچے ہیں انہیں چھوٹی عمر میں چن لیا ہے, رائٹ. یو ہیو اے بگ رسپانسبلٹی. پوری جان سے ایک دفعہ بجاؤ, اوپر کر کے پوری جان سے بجاؤ. ہاللیلویا. آئیں ہم سب دعا کریں, خداوند کی حضوری میں آئیں, خداوند کو ہم عزت اور جلال دیں. بیٹھ جاؤ. ہاللیلویا. خداوند پاک